अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। मायूस होना कुफ्र है उस बारगाह में, मायूस होना कुफ्र है उस बारगाह में। रहमत का दर खुला है तो सर को झुका के दे, मिलता है क्या मदीने में एक बार जा के दे। करते हैं माला माल वो दामन फैला के दे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आपको पूरा महफूम समझ आ गया हो कि उस बारगाह में जाके बिल्कुल मायूस होना कुफर है अल्लाह पाक की बारगाह में। तो ये लोग क्या जाने जो अल्लाह पाक के उस पाक दर पे खड़े होके तो पीर मक्की को सलाम भेज रहे हैं। ऐसे लोगों का क्या कर लेना है? ऐसे लोगों को बंदा क्या कह सकता है? ये वो हैं जिनके अकीदे कमज़ोर हैं। उस दर से आगे तो कोई दर ही नहीं है। तो अल्लाह पाक सबको वहाँ जाना नसीब फरमाए और जो जाएं वो कामिल यकीन के साथ जाएं और अल्लाह पाक उनकी कबूलियत फरमाए। तो जी मुझे समझ नहीं आ रही, आप मेरे प्यारे व्यूवर्स या मेरी फैमिली, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना अगर मैं गलत हूँ तो, क्योंकि हम इंसान हैं, खाकी खता के पुतले हैं। कि मुझे समझ नहीं आ रही, ये लोग दावतें उड़ाने पे लगे। आज सुबह महविश के घर दावत है, उमेरा बता रही थी, फिर नानी के पता नहीं किस किस के घर दावतें हैं। मुझे समझ नहीं आई। जहाँ तक मैंने सुना ये कि अपने अकायद दुरुस्त करें, अपने जिसके साथ लड़ाई झगड़ा उनके साथ मामला सुलझा के उनसे माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ करके अपने आप को इस तरह लेके जाएं कि जिस तरह अभी हम अपनी माँ के बतन से पैदा हुए हैं, तो उस तरह जाके अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश करें। मुझे समझ नहीं आई। अगर मैं गलती पे हूँ मुझे नहीं पता, आप लोगों ने मुझे बताना है, क्योंकि मैंने तो ये सुना है ये दावतें वगैरह तो आके होती हैं जब हम उम्रा करके आ जाती हैं। तो फिर कुछ लोग एक बार ही सब रिश्तेदारों को बुला लेते हैं, कुछ लोग जो है अपने घर, कुछ लोग क्योंकि हैं मुबारकबाद देने आते हैं ना हाँ सब जी। लोग। तो कुछ लोग ये होता है कि अपने घरों में दावतें करते हैं तो फिर उनके घर में जाया जाता है, जो गिफ्ट लेके आते हैं। ज़्यादा तो खजूरें और पानी अब ज़मज़म का होता है, लेकिन जिसको अल्लाह पाक ने जितनी इस्तिताअत दी है। लेकिन इधर तो मुझे मामलात ही कुछ और लग रहे हैं। वो कहते हैं जो आपने सुना होगा, खुसरियाँ कर पुत्र जमे उन्होंने चुम चुम के मार दी, अल्लाह ताला माफ़ करे। ये भी एक कहावत है, अगर गलती पर नहीं हो तो। इन लोगों को उम्रे पे जा रहे हैं, बाजो बेचारी को लारे लगा लगा के कभी उनको अब अंगूर खिलाए जा रहे हैं, कभी कुछ, और उम्रे पे उसको बेचारी को नज़दीक वो कहते हैं ना निचने भी नहीं दिया। तो अब ये है कि माशाल्लाह से अब्बा जान के साथ मिल के दावतें उड़ा रहे हैं। तो उधर जी आपने बताया है कि दिलावर भाई के घर बेटा है, तो जी अल्लाह ताला बेटा दे बेटी दे, नेक फरमाबरदार सालिहा औलादों से नवाजे सबको। तो वाकई सही बात है। उन्होंने सॉरी पता नहीं मेरे गले में खराश क्यों हो रही है। तो अम्मा जान और बाजो जान का जिस तरह दिलावर हुसैन ने ख्याल रखा है, ये लोग तो उन्हें वॉशरूम में भी नहीं जाने देते थे। जब वॉशरूम बन रहे थे तो फियाज साहब के साथ मिलकर जो लड़ाइयाँ हुई थी आप लोगों को बहुत बेहतर पता है। तो दिलावर हुसैन ही था जो आया था, जिसने अम्मा जान और बाजो जान के लिए इतना सब कुछ किया था। तो अल्लाह ताला अजर तो देता है ना, अल्लाह ताला नवाजता तो है ना इंसान को। बाकी हम इस काबिल ही नहीं हैं। तो हम लोग इस काबिल नहीं है कि जो हम अपने किए अल्लाह ताला से मांगे नहीं, वो तो अल्लाह पाक की रहमत है। तो दूसरी बात, जो महविश को इतना गुस्सा आया हुआ था, मुझे समझ नहीं आई कि महविश को, चलो किसी ने कमेंट, पहली बात तो इतना गलत कमेंट करना नहीं चाहिए। देखिए किसी की मौत पे बात ना करें, मरने के बाद तो किसी को करनी बिल्कुल नहीं भी चाहिए। हो सकता है वो किसी के साथ करते करते हमारे साथ हो जाए। वो कहते हैं मस्जिद ढा दे, मंदिर ढा दे तो ढा दे, जो कुछ ढहंदा तो एक बंदे का दिल ना ढावी, रब दिलों में रहिंदा। उसकी छोटी सी मासूम बच्ची और वो वैसे ही 2 बहन भाई। अल्लाह ताला किसी के 10 भी बच्चे हों, किसी को कुछ ना हो। हाँ आप तनकीद करें, तनकीद बराए इस्लाह, आप कोई वैसे काम कर कह लें, कुछ
کوئی بات کہ آپ یہاں پہ غلط ہو یا آپ یہاں جس طرح لاڈلی بن کے بیٹھی ہو، بڑی باتیں ہیں. کچھ لوگ اس کو کہہ رہے ہیں نہ سسرال نہ جاؤ، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، وہاں کام کرنا پڑے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے یار؟ کام تو وہ ماں کے گھر بھی کرے گی، کیوں نہیں کرے گی؟ صحت تندرستی والی لمبی زندگی میں کہتی ہوں انسان یہ نہ کہہ کے کام کرنا پڑتا ہے. کچھ لوگ ایسے کاموں سے بھاگتے بھاگتے بیمار ہو کے چارپائی پہ بیٹھ کے پڑ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے آپ کو اپنی صحت مانگنی چاہیے. تو بلکہ مجھے پری کی ماما کی بات اتنی اچھی لگتی ہے نا کہ جب اٹھ کے مطلب منظم لوگ تو ویسے بھی بیمار ہیں، لیکن اپنے بچوں کے لیے اٹھ کے کھانا پکانا سارا کچھ کرنا، کیونکہ وہ ٹرپلٹ کے بعد بیمار ہو گئی تھی. تو یہ جب کھانا شانا بنا کے لے کے آتی تو اللہ کا اتنا شکر ادا کرتی کہ اللہ تعالیٰ لاکھوں کروڑوں شکر الحمدللہ تو نے ہمیں کھانا رزق بھی دیا اور صحت تندرستی والی زندگی بھی دی جو ہم نے بنا کے کھایا. تو یہ کیا بات ہے سسرال میں نہ جانا، کام کرنے پڑیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. یار اکیلے رہتے تو میاں بیوی کو پھر بھی کرنا پڑتا تھا. بالکل. شہروں میں آ کے دیکھیں جو عورتیں بیچاری ورکنگ وومین ہے، باہر کے ملکوں میں جا کے دیکھیں جو عورتیں کام بھی کرتی ہیں، بچے بھی پیدا کرتی ہیں، سارا کچھ. میری خود کی سسٹر نے ڈیوٹی 2 سے جا کے سسٹرز ہیں ماما کی جو جاب کرتی ہیں. ہاں جی، جو میری سسٹر ہاسپٹل میں تھی تو وہ ڈیوٹی سے سیدھی پہنچی ہاسپٹل میں. ہاں، تو جہاں بیبی ہونا تھا تو مجھے بھی وہاں بلایا، تو وہاں جی جا کے اللہ تعالیٰ نے بیٹی سے نوازا. تو ایسی بات نہیں، اللہ تعالیٰ سے صحت تندرستی والی زندگی مانگے. اور انہوں نے اتنا مطلب بولی ہے کہ یہ تم لوگوں کو شرم تو نہیں آتی، شرم تو نہیں آئی تم لوگوں کو. اور خود جب کہا کہ میں نے فیڈ کرایا تو نیچے کمنٹ آیا ہوتا ہے میں تجھے شرم نہیں آتی؟ یہ تمہاری ویڈیو تمہارے بھائی باپ نے بھی دیکھی ہوگی، یہ بیچ میں بات کرنا کوئی ضروری بھی نہیں تھا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی فیڈر نہ پلائیں، اپنا فیڈ کروائیں. اور دوسری بات میں ان سے یہ کہوں گی کہ جیسے یہ کر کے دے رہے ہیں نا، پلاسٹک کا فیڈر یوز کر رہے ہیں. ہاں جی، تو آگے سردیاں آ رہی ہیں تو پلاسٹک کے برتن میں یا کسی بھی چیز میں آپ کو گرم چیز نہیں دینی چاہیے، کیونکہ جب بیبی چھوٹا ہوتا ہے تو آپ اس کو نیم گرم دودھ دیتے ہیں. بالکل جیسے ایسی سردیاں آ رہی ہیں نا تو ابھی بھی ویسے ہم نیم گرم دودھ ہی دیا جاتا ہے. نہیں تو پلاسٹک کے فیڈر نہیں یوز کرنا چاہیے. آج کل اتنے پیارے فیڈر چلے ہوئے کانچ کے. میں نے سارم کا بھی لائی ہوئی ہوں اور پری کا بھی میں نے وہی لائی تھی. تو بس ویسے بھی نا بچے آج کل کہاں اتنا کرتے ہیں. دوسری بات ہے یہ ابھی پہلا بچہ ہے، اس کو خود سے اپنا فیڈ کروانا چاہیے. مجھے سمجھ نہیں آئی ان کے ڈاکٹر نے کس طرح انہیں نہیں کہا. ہمارے ادھر ہاسپٹلوں میں آئے، مطلب کہ جہاں گورنمنٹ ہاسپٹل پرائیویٹ، جہاں مطلب یہ گائنی وارڈ ہے نا، وہاں لکھا ہوگا اپنے بچوں کو 2 سال دودھ پلائیں. القرآن، یہ قرآن کا فیصلہ ہے. مائیں اپنا دودھ پلائیں، بچوں کو بیماریوں سے بچائیں. مجھے سمجھ نہیں آئی ان کے ڈاکٹر نے کیسے نہیں ان کو تجویز کیا. اور یہ بار بار فیڈر ماشاءاللہ سے تیسرے دن ماں کا جو ہے ماشاءاللہ سے دودھ اتر آتا ہے اور اپنا بچہ جو پینا شروع کر دیتا ہے. تو یہ گاؤں میں رہ کے اتنے چونچلے فیڈر، یہ کر لو وہ کر لو، چوسنی. اور جہاں تک آئیڈیا ہے کہ چوسنی بچے کو نہیں لگانی چاہیے، تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے. جی. تو دوسرا، جب یہ اتنے غصے سے بول رہی تھی اور دیکھے تم تو کر رہی ہو اچھی رکھتے، ساتھ میں ماں کو بھی انگلی کروائی ہوئی تھی، خود بھی انگلی کر کے. تو کس کو؟ یہ جو ویورز ہیں ان کو انگلیاں دکھا رہے ہو. تو والدہ صاحب ہے جو ان کی ماشاءاللہ کافی ایج کی ہیں، ان کو بھی ساتھ بٹھایا تو انگلی دکھا کے. تو تم وہ تو صحیح بات ہے جو تم نے سوری جی، تو جو تم دکھا رہی ہو، چلو اپنی والدہ صاحبہ کی بات تو نے کروائی ہے. اپنے بچوں کو کبھی بھی، میں تو کہتی ہوں کسی کے دشمن کے بچے کو بھی کبھی بددعا نہ مرنے دیں. کی بات نہیں کرنی تو چاہیے. ہمیں جو ضرورت کیا ہے جی، ہم وہ کہتے ہیں کسی کے ساتھ کریں وہ اپنے ساتھ ہوتا ہے. اور ماما دوسری بات یہ جو 10ویں دن، مجھے لگتا ہے آج 10واں دن ہے، ٹانگ کے کھلوانے گئی ہے، تو اس طرح تو ہوتا نہیں ہے. 7ویں دن آپ کو بلا لیا جاتا ہے تو کہ اس کو بھی آج ڈاکٹر نے بلایا تو گئی ہے. تو اس کو انہوں نے بتایا نہیں، وہ تو پوری ڈیٹیل دیتے ہیں نا، فائل جب بنتی ہے پوری ڈیٹیل ہوتی ہے. تو پتہ نہیں منظم لوگ کے کس وجہ سے 10ویں دن جا کے ہم نے اسٹیچز کھلوائے تھے، کوئی مسئلہ ہو گیا تھا تو اس کا بخار نہیں اتر رہا تھا. تو پھر ڈاکٹروں نے کہا کہ آپ کو 7ویں دن آنا چاہیے تھا یا 8ویں، 2 دن آپ اوپر لے کے گئے ہیں. تو وہ بھی آپ کو پتہ ہے اس کی 9ویں دن ہم لوگ اس کو لے کے گئے تھے، اس کو ٹمپریچر ہو رہا تھا. ہاں جی. تو ابھی کہہ رہی مجھے ڈاکٹر نے بلایا تو میں گئی ہوں. تو پھر دیکھیں جب یہ بول رہی تھی کافی مطلب شرم تو نہیں آ رہی، تو نیچے کمنٹ آ رہے تھے ہمیرا والی لینگویج نہ یوز کرو، جو کہہ رہے ہیں دفع کرو. تو جی ویورز نے تو سمجھانا ہوتا، باقی ان کی مرضی ہے. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ ہمارے دعاؤں میں ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. جی پری کی ماما کہہ رہی ہے ہمارے ویوز بہت کم ہو گئے جی، آپ ہماری فل سپورٹ کریں، ہمیں آپ کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. جی اللہ حافظ.